اللہ کے قبضے میں زمین کا خالق اللہ شہنشاہ مالک اللہ دینے والا اللہ دینے والا اللہ مارنے والا اللہ جلانے والا اللہ اٹھانے والا اللہ گرانے والا اللہ عزتوں کا مالک اللہ بلندیوں کا مالک اللہ خزانوں کا مالک اللہ شہنشاہی کا مالک اللہ زوال سے پاک اللہ زوال سے پاک اللہ بیوی سے پاک اللہ بچوں سے پاک اللہ شراکت سے پاک